जी नाज़रीन, वेलकम बैक इन ट्रांसमिशन चल रही है। मेरा घर मेरी जन्नत। घर में रहिए, महफूज रहिए, अपने आप को भी महफूज रखिए, दूसरों को भी महफूज रखिए। तमाम की तमाम सूरत हाल जो है वो पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ की स्क्रीन पर हम आपसे शेयर कर रहे हैं। पाकिस्तान में अब तक जो कोरोना वायरस के मुसद्दका केसेस हैं जो सामने आए हैं, मुआविन खसूसी सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा के मुताबिक 1865 हैं। 25 जो हैं वो जांबर नहीं हो सके हैं और ऐसा है कि मुख्तलिफ क्वारंटीना मराकज़ हैं, वहाँ पर तकरीबन 8,500 से भी कुछ ज़ायद लोग जो हैं वो क्वारंटीन किए हुए हैं। कोशिश यही की जा रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट करने की सलाहियत हासिल कर सकें और जैसे कि शहजाद उनका कहना था कि अप्रैल में ऐसा हो सकता है, होगा इंशाअल्लाह कि हम लाखों की तादाद में लोगों का टेस्ट करने की सलाहियत हासिल कर लेंगे और यही बहुत बड़ी कामयाबी होगी क्योंकि ऐसे बहुत सारे केसेस हो सकता है, एंटीसिपेशन में हम ये बात कर सकते हैं शहजाद के, ऐसे बहुत सारे केसेस होंगे जो टेस्ट नहीं हुए हैं लेकिन खुदा ना खास्ता पॉजिटिव भी हो सकते हैं। जी बिल्कुल। और डॉक्टर अताउर रहमान साहब पाकिस्तान के एक मशहूर साइंटिस्ट भी हैं और उसके साथ मिनिस्टर भी रह चुके हैं। वो बार बार यही बात कर रहे हैं कि हमारे पास डाटा शायद उतना मुकम्मल नहीं है कि जिसकी बिना पर ये हम कह सकें कि कुल तादाद कितनी है, लेकिन इसमें कई मॉडल्स हैं जो दुनिया भर ने अपनाए। चाइना का मॉडल जिस पर वजीर आजम इमरान खान ने कल भी बात की और उन्होंने कहा कि वुहान जहाँ से ये शुरू हुआ तो 2 करोड़ की आबादी को मुकम्मल तौर पर लॉकडाउन कर दिया, एक वो मॉडल। लेकिन क्योंकि हमारी मईशत इस बात की इजाजत नहीं देती तो हमने बड़े मेजर्ड किस्म का रिस्पॉन्स लेना है और कदम उठाने हैं। और उसके साथ एक साउथ कोरिया का मॉडल जिन्होंने मैसिव टेस्टिंग की, जिस पर जरा सा भी शक था उसकी टेस्टिंग की, लेकिन बात वही है कि इस पर खर्च बहुत आता है। अगर जो मुल्क इस काबिल हैं, इस्तेदाद रखते हैं, वो ये काम कर सकते हैं। अमेरिका जैसा मुल्क ये काम नहीं कर पाया क्योंकि एक तो आबादी बहुत बड़ी है, 300 मिलियन से ज्यादा की आबादी का मुल्क है। तो यकीनन जब किट्स अवेलेबल होंगी पाकिस्तान में और हम इस पे कुछ काबिल हो जाएंगे, हमारे पास एक तो पिक्चर भी थोड़ी क्लियर नहीं है, इसलिए कहा गया है कि हफ्ते 10 दिन का इंतजार करना है ताकि हमें पता चल जाए कि वायरस का ट्रेंड क्या है, ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, कांस्टेंट हो गया है। उसके बाद फिर यकीनन ये फैसला होगा कि क्वारंटीन को आपने बढ़ाना है, लॉकडाउन को एक्सटेंड करना है या मैसिव टेस्टिंग की तरफ जाना है। खैर ये बात तो होती रहेगी। इस वक्त असमत हाशमानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एंकर पर्सन है, हमारे नुमाइंदे हैं चकवाल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल से, और उनके साथ कैप्टन रिटायर्ड अब्दुल सत्तार ईसानी साहब मौजूद हैं, डिप्टी कमिश्नर है। बहुत शुक्रिया असमत हाशमानी साहब आपका वक्त का भी और रिस्क लेने का कि आप अस्पताल में गए और वहां पर बात की। हम चाहेंगे कि डीसी साहब थोड़ा सा हमें बता दें कि इस वक्त चकवाल की क्या सूरत हाल है, कितने पेशेंट्स हैं और किस तरीके से ये सारे का सारे मामले को आगे बढ़ा रहे हैं। बहुत शुक्रिया शहजाद रजा। हम यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल चकवाल में मौजूद हैं और अगर हम देखें तो डिस्ट्रिक्ट चकवाल की 5 तहसीलें हैं। 5 तहसीलों में तलागंग है, लावा है, कलर कहार है, चौसैदन शाह और चकवाल है और इसको 300 देहात जो है कुर्बो जवार में डिस्ट्रिक्ट को टच करते हैं। 15 लाख की ये आबादी है। डीसी ईसानी साहब ने यहाँ पे बहुत ज्यादा काम किया और इस वक्त हम इस वार्ड में मौजूद हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि 5 बेड यहाँ पे हैं। एक वार्ड ये है इंतहाई निगहदाश्त का और उसके लेफ्ट साइड पे दूसरा वार्ड भी है, उसमें भी 5 बेड लगे और ऊपर वाली मंजिल पे 4 बेड लगाए गए। और इस तरह मेरे पीछे आप देख रहे होंगे कि ये पूरी टीम है जो इस वक्त कोरोना के खिलाफ फाइट कर रही है। नौजवान डॉक्टरों की टीम है। मेरे लेफ्ट साइड पे सादत अली खान साहब हैं जो सीईओ हैं डिस्ट्रिक्ट हेल्थ चकवाल के, इनसे भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपकी ख्वाहिश के मुताबिक मैं बात करूंगा डिप्टी कमिश्नर सत्तार ईसानी साहब से। ईसानी साहब, इस वक्त चकवाल में एक बड़ा काफी एरिया है, क्या सूरत हाल है कोरोना की, कितने इक़दामात आपने किए और किस हद तक आप अपने इक़दामात से मुतमईन हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप लोगों के तवज्जुह से ये मैसेज देना चाहूँगा अपने ज़िले के अवाम को कि मैं और मेरी हेल्थ की जो टीम है हम प्रॉपर तरीके से तैयार हैं और हमने 2 क्वारंटीन फैसिलिटीज़ भी यहाँ पे इस्टेब्लिश की हैं 2 तहसीलों में, जहाँ पे हम 100 बंदों को क्वारंटीन कर सकते हैं। और इसके अलावा भी हमारे जितने यहाँ पे स्टाफ है आप देखें कि वो सारे तैयार हैं और माशाल्लाह बड़े मोटिवेटेड हैं। मैं हमेशा इनके साथ इन टच होता हूँ और हम इनको फुल सपोर्ट करते हैं कि जो भी इनके प्रॉब्लम्स हैं उनको भी हम सॉर्ट आउट करते हैं। लेकिन लोगों को भी हम ये रिक्वेस्ट करते हैं कि कम से कम घरों से बाहर निकलें और जो हमारी सेफ्टी की और जो प्रिकॉशनरी मेजर्स हैं उसको वो अडॉप्ट करें। अच्छा ईसानी साहब, ये बताइएगा कि वजीर आजम साहब ने ये कहा है कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अब भी हमने सुबह देखा, आपके इलाके में देखा, कुछ स्टोरों से सामान मिल रहा है। क्या यहाँ पे सामान की फरावानी है, ज़ख़ीरा अंदोज़ी का तो कोई ऐसा खतरा नहीं है?
نہیں جی بالکل الحمدللہ ہمارے اس وقت ڈسٹرکٹ میں 34 پرائس میجسٹریٹ جو ہے نا وہ ایکٹیویٹڈ ہیں جو کہ پورے ضلع میں پھیلے ہوئے ہیں, اور ہماری ایک اپلیکیشن ہے جس کے تحت ہمارے جو لوکلز ہیں ہمارے پبلک ہمیں اسی وقت اس میں میسج کرتے ہیں اور ود ان 2 hours ہم اس کی انشور کرتے ہیں اس کے اوپر کمپلائنس. جہاں کہیں پہ بھی اگر کوئی اس طرح کی ہمیں انفارمیشن آتی ہے کہ کوئی اوور پرائسنگ ہو رہی ہے, کوئی اس طرح کا کوئی ایشو ہو, تو ہم اس کو امیڈیٹلی اس کو ریسپانس کرتے ہیں. بالکل ایشانی صاحب آپ سے بھی بات ہوتی رہے گی. سعادت علی خان صاحب میرے ساتھ موجود ہیں اور آپ ہیں جی سی او یہاں پہ ڈسٹرکٹ چکوال کے. کتنے کیسز اب تک آپ کے سامنے آئے, کتنوں کا علاج ہوا؟ گو کہ آپ کے پاس اس وقت کورونا کو کوئی پیشنٹ نہیں ہے, لیکن انتظامات کیسے ہیں, مطمئن ہیں آپ؟ جی میں اس لحاظ سے بہت مطمئن ہوں کہ ابھی تک ہمارے پاس الحمدللہ کوئی اس قسم کا پازیٹیو کیس, ایون سسپیکٹ کیس بھی ایک ہی ہمارے پاس آیا تھا جس کو ہم نے ٹیسٹ وغیرہ لیے اور NIH میں بھیجے اور وہ بھی نیگیٹو آیا تھا. اس کے علاوہ ہم نے جو اس کی تیاری کے سلسلے میں ہم نے جو کیا ہوا ہے وہ 2 یہ وارڈز ہیں ہمارے پاس HDU کے, ان میں 11 بیڈس کی کیپیسٹی ہے اور ہمارے پاس 5 وینٹیلیٹرز ہیں. اس کے علاوہ اس ہاسپٹل میں ہی 5 آئسولیشن رومز ہیں جن میں پیشنٹس کو رکھا جائے گا اگر ہمارے پاس آتے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹلز جتنے بھی ہیں ہمارے پاس 4 ہیں, تو ان میں 4 بیڈز ہم نے آئسولیشن رومز بنوائے ہوئے ہیں. پھر اس کے علاوہ ہمارے پاس رورل ہیلتھ سینٹرز 11 ہیں, ان میں بھی 4 بیڈز 4 رومز ایون مطلب کہ پر پرسن 1 روم ہوگا. ٹھیک ہے رضا, یہ ساری تفصیلات ہیں, لیکن میں چاہوں گا کہ یہ جو ینگ ٹیم کھڑی ہوئی ہے ڈاکٹرز کی, ڈاکٹر زینب ہیں, ان کے ساتھ پوری ٹیم موجود ہے اور یہ دن رات یہاں پہ موجود ہیں اور اس دونوں وارڈوں میں 6 گھنٹے کی ڈیوٹیاں ہیں, اور یہ ڈاکٹرز ہیں جنہوں نے تربیت حاصل کر رکھی ہے کہ کس طریقے سے پیشنٹ کو دیکھنا ہے. آپ اس حوالے سے ڈاکٹر زینب کیا کہیں گی؟ ہمیں پراپر ہمارے پاس PPs ہیں اور ہمیں پراپر ٹریننگ دی گئی ہے اور ہماری ایڈمنسٹریشن نے ہمیں سب فیسلٹیز پرووائڈ کی ہوئی ہیں. اور یہ ہمارا وارڈ ہے, اس میں ہم پورٹیبل ایکس رے مشین ہے, وینٹیلیٹرز ہیں, ہر طرح کی سہولیات موجود ہیں اور ہم پیشنٹس کو سرو کرنے کے لیے ہر وقت ریڈی ہیں. ایک جذبے کی ضرورت ہوتی ہے جب اس طرح کی صورتحال میں آپ آتے ہیں, تو جذبے کے ساتھ آپ کام کرتے ہیں. آپ اس وارڈ میں موجود ہیں اور پیشنٹ کا انتظار ہے, کچھ لوگ آتے ہیں چیک اپ کراتے ہیں, کس طرح کا ماحول ہے؟ آپ خوفزدہ تو نہیں ہیں؟ نہیں شکر الحمدللہ, بالکل بھی ایسی ایمرجنسی والی سچویشن ہم نے ابھی تک نہیں دیکھی اور ہم خود بھی موٹیویٹڈ ہیں. پیشنٹ کو بھی ہم انشور کرتے ہیں کہ نارملی یہ جو بیماری ہے یہ خطرے والی نہیں ہے, لیکن اس کی کمپلیکیشن ہو سکتی ہیں, تو ان کمپلیکیشن سے ریلیٹڈ ہم ان پیشنٹس کو آگاہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ لوگ اپنے مریض کو چھپانے کی کوشش کرتے ہیں. کیا اس طرح کی صورتحال آپ کے پاس بھی ہے؟ بہت زیادہ علاقہ ہے, یہاں پہ سارا علاقہ کلیئر تو نہیں ہوگا؟ نہیں, میرے خیال میں ایسا نہیں ہے, بلکہ ایون کہ اگر کسی کے محلے میں کوئی اگر ان کو شک ہو تو وہ ہمیں کال کرتے ہیں. ہم نے ایسا کچھ میرا ابھی تک نظر نہیں آیا ہمیں ایسے کچھ چیز بھی. ایسی کوئی بات نہیں. شہزاد رضا, اگر آپ کے ذہن میں کوئی کویشچن ہو. جی بالکل, ایک سوال یہ ہے کہ آپ نے بڑا اچھا سوال پوچھا کہ لوگ چھپانے کی کوشش کرتے ہیں, اور آج بھی یہی بات ہو رہی تھی کہ یہ ایسا مرض ہے کہ اسد عمر صاحب بات کر رہے تھے کہ اگر چھپائیں گے تو زیادہ مسئلہ ہوگا. ان پیشنٹس کو ہم نے مطلب آؤٹ کاسٹ نہیں کرنا, ان کو ساتھ اپنے رکھنا ہے. رکھنے سے مراد یہ ہے کہ احتیاط کے ساتھ, اور بتانا ہے کہ آپ کا مرض ایسا نہیں ہے کہ آپ کوئی ایسے چھوت بن گئے ہیں. سوال یہ ہے کہ ہسپتالوں میں اتنی گنجائش نہیں ہے, تو اگر آپ ان کے پاس کیا پلان ہے کہ اگر ہسپتال کی کیپیسٹی سے زیادہ مریض آ جاتے ہیں تو یہ کیا کریں گے؟ کیا لوگوں کو ہدایت دیں گے کہ اپنے گھروں میں محفوظ رہیں؟ بالکل ٹھیک ہے آپ کا سوال شہزاد. آپ کا سوال میں ڈی سی صاحب سے کروں گا کہ سر یہ چیز جس کی بات ہم کر رہے تھے کہ لوگ چھپاتے ہیں اور بعض کیسز اس طرح ہوتے ہیں کہ لوگ رشتہ دار بھی اس کو کور دیتے ہیں, اس کے لیے تو آپ کو تحقیق بھی کرنی ہوگی, اور اگر مریض آپ کے پاس زیادہ آ جاتے ہیں یہ انتظام تو ہے, مزید کیپیسٹی آپ بڑھا سکتے ہیں. جی بالکل. ایک تو میں پہلے آپ کو اس سوال کا جو ایک جواب ہے وہ یہ ہے ایک پارٹ کا کہ ہمارے پاس پورا میکنزم ہے. ایک تو ہم نے سوشل میڈیا کے تھرو اور جو ہمارے پاس لوکل ریسورسز ہیں, ہمارے پاس ریونیو سٹاف ہے جو کہ پورے ضلع میں پھیلا ہوا ہے, رورل ایریاز میں گاؤں تک ہر جگہ پہ ہمارے بندے موجود ہیں, اور وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ یہاں سے کہیں سے کوئی باہر سے بندہ آیا ہوا ہے تو اس میں کوئی سمٹمز ہیں, یا اس کے کوئی رشتے دار کہیں باہر سے آئے ہوئے تو ان میں کوئی اس طرح کے سمٹمز ہیں تو ہمیں بتاتے ہیں. ہمارا کنٹرول روم بنا ہوا ہے جو 24/7 جو ہے نا اس کو مین کرتے ہیں. وہاں پہ جیسے انفارمیشن آتی ہے تو ہماری ہیلتھ کی ٹیمز بنی ہوئی ہیں جو ہماری موبائل ہیں, اور اسی وقت جا کے اس کی اسکریننگ کرتے ہیں اور ہم ان کو پورا
डेटा उनका डीसी साहब यही सवाल अगर मैं मुख्तार साहब आपसे लेके आपके पास आऊँ, ये MS है इस हॉस्पिटल के मुख्तार साहब अगर इमरजेंसी में तादाद बढ़ जाती है तो आपके पास वो तमाम इंतजामात हैं कि सबको कर सके? जी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल हमारे पास तमाम इंतजामात मौजूद हैं, तमाम स्टेट ऑफ द आर्ट मेडिसिन भी मौजूद है, इक्विपमेंट भी मौजूद है। दूसरा मैं ये कहना चाहूँगा कि हमने एक टेली मेडिसिन का डिपार्टमेंट डीसी साहब के हुक्म से किया हुआ है, जिसमें हम लोग लैंडलाइन नंबर हमने दिया हुआ है पब्लिक को और व्हाट्सअप नंबर भी। उसमें हम लोग 24 आवर्स जो है ना, जो लोगों के क्वेश्चन हैं उनका राउंड द क्लॉक हम जवाब देते हैं, ताकि जो छोटे मोटे मसाइल हैं उसके लिए लोग घरों से बाहर न निकलें और घर से बैठ कर ही हम उनको जवाब दे देते हैं। बिल्कुल शहजाद, एक बात और मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज हमने सारा दिन चकवाल में गुजारा, हमने मुख्तलिफ रोड्स देखे, वहां पे हमने देखा दुकानें क्लोज थी और कुछ स्टोरों पे हम गए, वहां पे राशन मिल रहा था, हर चीज वाफर मिकदार में मौजूद थी। जो सबसे अच्छी चीज हमने देखी कि यहाँ पे पढ़े लिखे, यहाँ पे लिटरेसी रेट जो है ये 75 से लेकर 80% है, इसलिए हमने हर शख्स को देखा फासले पे खड़ा हुआ था और वो अपनी चीज ले रहा था। गैर जरूरी तौर पर हमने लोगों को घूमते हुए बहुत कम देखा और ये भी हमने देखा कि बाज मुखय्यर हजरात जो अपने अपने वो डीसी साहब से राब्ते में, मकामी इंतजामिया के साथ राब्ते में हैं और वो कोशिश करते हैं कि वो 25% जिसके बारे में वजीर आजम साहब कह रहे थे कि उन लोगों की जरूरियात है, लॉकअप नहीं किया जा रहा, उनके लिए यहाँ पे लंगर का बंदोबस्त किया जाता है और वो सारी चीज जो है वो यहाँ के डिप्टी कमिश्नर और लोकल इंतजामिया के कंट्रोल में है और राब्ते में है। बहुत शुक्रिया असमत हाशमानी साहब, आप चकवाल डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल से हमारे साथ मौजूद थे। थैंक यू वेरी मच फॉर योर इनपुट्स। नाज़रीन, आपने सुना देखा कि चकवाल के डिप्टी कमिश्नर, वहाँ के MS और हॉस्पिटल के बाकी स्टाफ जैसे बात कर रहा था, बता रहा था कि कैसे इंतजामात किए हैं और चकवाल की क्या सूरत हाल है। हम उम्मीद करते हैं कि जैसा चकवाल में लोग रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, बाकी डिस्ट्रिक्ट में भी इसी जज्बे के साथ काम भी कर रहे हैं और लोग कोऑपरेट भी कर रहे हो। एक रिजवान, यकीनन हमारी ट्रांसमिशन तो जारी है, मजीद लोगों से भी हम रब्ता कर रहे हैं। जो ये फंड रेजिंग है और मुखय्यर हजरात का सामने आना, ये बड़ा अहम है और इसमें मतलब हमारा एक हमसाया मुल्क है भारत, वहाँ पर बड़े बड़े टाइकून्स हैं, अंबानीज हैं, टाटाज हैं, जिन्होंने अरबों रुपए दिए हैं और उसकी तशहीर हुई। तशहीर इसलिए जरूरी है कि नहीं कि आप एक सेल्फ प्रेज चाहते हैं, इनकरेज करना दूसरों को। तो यकीनन हमारे पाकिस्तान में भी, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, बहुत सारे लोग हैं, आप भी जानते हैं, हम सब जानते हैं, तो यकीनन वो काम कर रहे होंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि वो सामने भी आए, बताएं भी, उनका पता चले ताकि बाकी लोगों को इंकरेजमेंट हो। तो हुकूमत अकेले से नहीं निमट सकती, जितने भी इसमें आपको पैसे चाहिए। और यूनाइटेड नेशन की अभी एक ताज़ा तरीन रिपोर्ट जो आई है वो ये कहते हैं कि जी 2.5 खरब 2.5 ट्रिलियन डॉलर जो है वो कमजोर मुल्कों की मईशतों को दरकार हैं इस कोरोना वायरस के आफ्टर इफेक्ट से बचने के लिए। ये तो एक वक्त गुजर जाएगा, लेकिन ये जो असरात छोड़ के जाएगा मईशतों पे, उसके लिए यकीनन कमजोर जो ममालिक हैं, गरीब ममालिक हैं, इसमें पाकिस्तान भी शामिल है, उनकी मईशतों को ये दरकार होंगे और यकीनन इसमें इंटरनेशनल लैंडर्स हैं, वो अपना किरदार अदा कर सकते हैं। बड़े बड़े ममालिक हैं, अगरचे खुद उनको अपने मईशतों की भी फिक्र है, लेकिन उन्होंने भी इसमें कंट्रीब्यूट करना है। जी रिजवान जी बिल्कुल ऐसा ही है। आफ्टर इफेक्ट्स जो हैं वो तो बहुत ज्यादा खराब नजर आ ही रहे हैं, लेकिन इस वक्त जो सबसे बड़ी सूरत हाल नाज़रीन दरपेश है वो ये कि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज खास तौर पे निमटती हुई उस तरह से मुश्किल का शिकार नजर जरूर आ रही हैं, लेकिन जो हम ट्रेंड देख रहे हैं कोविड-19 का वो यही है कि यूरोप और अमेरिका में फैलता हुआ ज्यादा नजर आ रहा है। इस वक्त अमेरिका की सिचुएशन जो है वो सबसे ज्यादा दिगरगू है और उसमें भी सबसे ज्यादा जो फैल रहा है वो जो ओवर पॉपुलेटेड या जो कंजस्टेड जिसको हम कह सकते हैं कि गुंजानाबाद जो उनकी रियासतें हैं वहां पर फैल रहा है। लेकिन असल में जैसे हाशमानी साहब भी शहजाद कह रहे थे कि बात सारी वही है कि किस तरह से अपने आप को हमने बचाना है। उन्होंने कहा कि चकवाल में मैंने देखा क्योंकि लिटरेसी रेट बहुत ज्यादा है, फॉर्चुनेटली इस डिस्ट्रिक्ट का हमने देखा कि जो लिटरेसी रेट है वो अच्छा खासा है, लोग पढ़े लिखे हैं, तालीम याफ्ता हैं, तो वही तालीम अब इस तरह से शऊर की शक्ल में जो है वो काम आ सकती है आपके, आपने बचाना है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन मुझे एक चीज पर हैरत होती है कि लिटरेसी रेट यकीनन हमारा अच्छा है चकवाल का, लेकिन अमेरिका से ज्यादा नहीं होगा, न्यूयॉर्क से ज्यादा नहीं होगा। उसका मैं आपको जवाब देता हूं। लेकिन आपकी बात दुरुस्त है कि वहाँ पे एक कंजेस्टेड है, कंट्री ऑफ इमिग्रेंट्स, बहुत सारे लोग हैं, रहते हैं, चाइनीज बहुत बड़ी तादाद में वहाँ पर हैं, ट्रैवल बहुत ज्यादा होता है। लेकिन ये भी बड़ी एक खौफनाक बात है कि जो अमेरिका की एडमिनिस्ट्रेशन है उसके अपने ऑफिशियल ये बात करते हैं कि 2 लाख तक अमवात अमेरिका में हो सकती हैं। तो इट्स अ वेरी वेरी सीरियस थिंग और अमेरिका जैसे मुल्क में, और
اسی وجہ سے پریزیڈنٹ ٹرمپ جو 15 تاریخ کو اپنی اکانومی ری اوپن کر رہے ہیں تو انہوں نے ایکسٹینڈ کر دیا ہے کہ اینڈ آف اپریل تک اس کو وہ لے گئے ہیں. تو یقیناً آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ بڑے بڑے ممالک بھی اس سے جو نمردازماں ہیں ان کے لیے بڑے مسائل. بالکل آپ صحیح کہہ رہے تھے شہزاد. اصل میں جو یورپ اور امریکہ نے جو غلطی کی تھی وہ جیسے ابھی تک بھی کچھ دن پہلے تک بھی ہم دیکھ رہے تھے کہ انٹرنیشنل فلائٹس جو تھی ان کی وہ اسی طرح چلتی رہی کیونکہ بہت زیادہ ان پہ سٹریس ہوتا ہے, ایئرپورٹس پر بہت زیادہ پریشر ہوتا ہے, فلائٹس آ رہی ہیں جا رہی ہیں, لوگ ٹریول کر رہے ہیں نکل رہے ہیں آ رہے ہیں, تو وہ اس کو اس طرح سے شاید سیریسلی ٹیک اپ نہیں کر پائے. اور ہم نے شروع میں دیکھا بھی کہ ٹرمپ نے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ مذاق بھی اڑایا تھا کووڈ-19 کا, اور اس میں چائنا کو بھی جو ہے انہوں نے اس میں رگیدنے کی کوشش کی تھی. لیکن بہرحال اب اس وقت سچویشن یہی ہے کہ امریکہ سب سے زیادہ بڑا وکٹم نظر آتا ہے کووڈ-19 کا, اور جو اموات ہو رہی ہیں اٹلی, اسپین, ایران, اس کے بعد امریکہ جو ہے وہ سب سے آگے نظر آتا ہے. لیکن ایکسپیکٹ یہی کی کر رہی ہے امریکن نیشن بھی, امریکن جو ہائی اپس ہیں وہ یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ جناب یہ 1 لاکھ سے 2 لاکھ کے درمیان جو ہے وہ خاص طور پر جو ہے وہ اس کا جو مورٹیلٹی ریٹ ہے وہ ہو سکتا ہے. تو اس میں بہرحال ہمیں خاص طور پر یہ دیکھنے کی ضرورت ہے. جی بالکل. اور عبدالرحمان ببلی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ممبر صوبائی اسمبلی ہیں میاں والی سے. بہت شکریہ عبدالرحمان ببلی صاحب ہمارے ٹرانسمیشن کو جوائن کرنے کے لیے. ابھی ہم چکوال کا حال سن رہے تھے, ذرا میاں والی کا حال بھی بتائیے گا کہ کچھ تعداد بھی اور اس کے ساتھ انتظامات کی تفصیلات. السلام علیکم جی. میاں والی کی اس وقت جو پوزیشن ہے اس وقت ہمارے پاس 4 کیسز ہیں جو ہمارے کھٹک بیلٹ میں ایک گاؤں واقع ہے ناسک واقع. ان میں ایک بندہ 2 بندے اپنے بیٹے کو ملنے گئے تھے لاہور, جہاں سے وہ کیری کر کے لائے, اور اس کے بعد ان کے ٹیسٹ ہوئے تھے پازیٹیو ہو گئے 2 بندے. وہ گھر آ کے ہر کسی کو ملے ہیں تو اس کے 2 بیٹے بھی پازیٹیو. تو یہ لوگ کدھر ہیں ابھی؟ یہ ناسک والے کے ہیں اور اس سارے کی کمر مچاری میں زیر علاج. ٹھیک سے کمر مچاری. جی عبدالرحمان صاحب, اس کے علاوہ کوئی اور کیس تو سامنے نہیں آیا ہے؟ فی الحال تو نہیں آیا جی. اس کے علاوہ ہم نے 8-9 بندوں کے ساتھ اور بھی ٹیسٹ کرائے تھے, وہ سارے کلیئر آئے. صحیح. یہاں پہ ایک شیخ محمود سائڈ پہ اور ایک بیو شہیدہ میں ایک کیس تھا, وہ بھی نیگیٹو ہے. تو آپ وہاں پر بھی لاک ڈاؤن ہے آپ کے علاقے میں آس پاس, خاص طور پہ دیہی علاقے جو ہیں وہاں پر اسی طریقے سے عمل درآمد ہو رہا ہے جیسے پاکستان کے باقی شہری علاقوں میں ہو رہا ہے؟ جی بالکل اسی طرح ہو رہا ہے جیسے پاکستان میں ہو رہا ہے. یہاں پہ ڈسٹرکٹ اور ایک دن رات کر رہے ہیں. بالکل. اور ہماری مشاورت دو کہہ رہی ہے, اور جو ایریا جہاں سے کیسز آئے ہیں اس کو تو مکمل لاک ڈاؤن کیا ہے. ادھر راشن کی ابھی گورنمنٹ کو. اچھا, ایک بات یہ ضرور بتائیے گا کہ شہروں کی حد تک تو چلیں کام ہو سکتا ہے آسانی سے, لیکن دیہی علاقوں میں جہاں یہ ہمارے یومیہ اجرت پر لوگ کام کرتے ہیں ان تک وہ پیسے پہنچانا, ان تک وہ اشیاء پہنچانا جس کا حکومت پاکستان نے وعدہ کیا ہے, اس کے لیے کیا اقدامات ہیں, وہ میکانزم کیا ہے, ذرا ایکسپلین کیجیے گا. ادھر سے ہم نے لسٹیں لی ہیں جی جو گورنمنٹ کو دے رہے ہیں, اور اس میں سکرٹنی ہو جائے گی کہ جو واقعی ہیں, کیونکہ کئی لسٹوں میں غلط بندوں کے کام بھی ہوں گے, لیکن وہ گورنمنٹ اس کو سکروٹنائز کر کے اور ان تک انشاءاللہ جو بہت جلد پیسے پہنچے. عبدالرحمان صاحب, آپ انتظامیہ کے ساتھ, میاں والی کی انتظامیہ کے ساتھ کس طرح سے کوارڈینیشن میں ہیں؟ لاک ڈاؤن کی صورتحال جیسے آپ نے بتائی کہ اوور آل جو ہے وہ سچویشن بہتر چلتی ہوئی نظر آ رہی ہے, لوگوں کو راشن پہنچانا ہے, اس بات کا انتظام کرنا, اس بات کو انشور کرنا ہے کہ لوگ باہر نہ نکلیں, گروسریز کھلی ہوں, میڈیکل سٹورز کھلے ہوں, باقی سب بند ہو. کس طرح سے کوارڈینیٹ کر رہے ہیں انتظامیہ کے ساتھ؟ ہم تو ٹیلی فونک پیچ کرتے ہیں, اور اس وقت صرف میڈیکل سٹورز اور گروسری سٹورز کھلے ہیں, اور وہ بھی شام سے پہلے بند ہو جاتے ہیں. میڈیکل سٹورز دیر تک کھلے رہتے, اور آٹے کی قلت ہے اس علاقے میں. وجہ یہ ہے کہ یہ ہے کھٹک جو جتنا ہے نا جی, اس میں آپ کی گندم کی بہت کم فصل ہوتی ہے. اور پیٹرول پمپ کی کیا صورتحال ہے؟ پیٹرول پمپس بھی کھلے ہیں؟ پیٹرول پمپ وقتاً کھلے ہوتے ہیں, زیادہ تر بند ہوتے ہیں. تو آٹے کی لیکن پیٹرول کی ضرورت ہی نہیں ہے نا کسی کو, تو باہر ہی نہیں نکلتا تو پیٹرول سے. ٹھیک, تو یہ آٹے کی قلت جو ہے یہ اس کی وجہ اور اس پہ نمٹنے کے لیے اقدامات؟
इस पे इस वक्त हर मौजूद फाइट हमने लिख दी है जी, और डिस्ट्रिक्ट कोशिश कर रहे हैं और इसी सटेल कोशिश कर रहे हैं कि मौजूद फाइट को हम आटा पहुंचाएं। ठीक, आपने कहा कि ये हुकूमत को आप वो लिस्टें फराम करेंगे, स्क्रूटनी होगी और उसके बाद जो जायज़ हकदार को उसका हक मिलेगा। तो बेहतर तो ये है कि आप क्योंकि मकामी वहाँ पे नुमाइंदे हैं, आप लोगों को जानते हैं, आपका एक नेटवर्क है, तो ये तो आप बड़े अच्छे तरीके से स्क्रूटनाइज कर सकते हैं। अगर हुकूमत को देंगे तो काम बढ़ नहीं जाएगा? नहीं, बात यह है कि ये बहुत जल्दी काम करते हैं, जिसमें तो 2-4 महीने तो लगने नहीं है, ये दिनों में काम करते हैं जी। तो लिस्टें जो है हमने आप समझ लें कि जो हल्के के मेंबर्स होते थे, यूनियन काउंसिल के मेंबर्स होते थे या वहाँ के पोस्ट होते थे, उनसे लिस्टें ली हैं जिसमें उनसे भी गलती हो सकती है, हमारे से भी सही। अच्छा अब्दुल रहमान साहब, के पास अस्पतालों की अगर आपसे पूछा जाए कि क्या सिचुएशन है, किस तरह से उनको इक्विप किया गया है क्वारंटीन की करने के हवाले से, टेस्ट करने के हवाले से, वेंटिलेटर वगैरह के हवाले से जरा कुछ शेयर कीजिएगा कि मियां वाली के ओवरऑल तमाम के तमाम अस्पताल जितने भी आपके इल्म में हैं उनकी क्या सूरत हाल है? देखिए, क्लीनलीनेस उधर बकायदा हो रही है, मास्क बकायदा पहले जा रहे हैं, सैनिटाइजर्स इस्तेमाल हो रहे हैं, इस किस्म की सारी जितनी एहतियाती मैयत हैं वो सारे लिए जा रहे हैं। और टेस्ट जो है, टेस्ट हम भेजते हैं इस्लामाबाद, सही इस्लामाबाद टेस्टों पे आते हैं, वो उधर से हमें सही वो रिपोर्ट ये की क्या है। अच्छा अब्दुल रहमान साहब, मैं थोड़ा बहुत उसकी डेमोग्राफी को अगर जानता हूं तो मियां वाली के कुछ इलाके जो हैं वो एक्सेसिबल उस तरह से नहीं है, बहुत ज्यादा मुश्किल एक्सेस में होते हैं। अब आप इन हालात में तो खास तौर पर चूंकि एक्सेस वैसे भी मुश्किल हो गई है, तो आप क्या समझते हैं कि दूर दराज के फार फ्लंग के एरियाज जो है मियां वाली के आसपास के, तहसील के, डिस्ट्रिक्ट मियां वाली के, उनको किस तरह से एक्सेस किया जा रहा है, अप्रोच किया जा रहा है, वहां पर सिचुएशन क्या है, कि आपके इल्म में है भी कि नहीं है? आजकल सारा मोबाइल सिस्टम है, मोबाइल फोन हर जगह पे है और कोई जो होती है हमें फौरन इत्तला दी जाती है। दूसरी जगह यह है कि जितने फार फ्लंग एरिया हैं जहाँ पे आप सोच रहे हैं, जीप हर जगह जाती है, सरकारी जीप जहाँ पहुंचती है वो पहुंच जाती है, जहाँ एम्बुलेंस पहुंचनी होती है वहाँ पहुंचती है। इस वक्त ओवरऑल जो है, जो मेरा हल्का है ये प्राइम मिनिस्टर का भी हल्का है जी, तो इसमें मेरे ख्याल में तो इस वक्त कोई कोताही इस वक्त तक तो नहीं बढ़ती गई, आगे कोई कोताही गवर्नमेंट की एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से मुझे फिलहाल नजर नहीं है, आगे कोई आए तो आसान। ठीक, अच्छा लेकिन जिस तरीके से ये हैंडल हो रहा है जी डिस्ट्रिक्ट मियां वाली, आई थिंक आई एम सेटिस्फाइड है। यू आर सेटिस्फाइड, बिल्कुल ठीक। वफाकी हुकूमत यकीनन अपनी जो मुआशी पॉलिसियां हैं वो बनाएगी कि कोरोना वायरस के बाद जो असरात हैं, तो हर जो जिला है, डिस्ट्रिक्ट है, आपकी तहसील है, आपका अपना इलाका है, अपना हल्का है, उसमें यकीनन आप अपने तौर पर बताएंगे कि आपके हल्के को इस की वजह से क्या नुकसान हुआ, कारोबार कौन कौन सा था, कितना अरसा बंद रहा, किसको मदद की जरूरत है, कहाँ पे ज्यादा फोकस करना है, तो ये चीजें भी आपके जहन में हैं? बिल्कुल है, क्योंकि ज्यादातर जहाँ पे तो लोग हैं ना जी, जो अटक बैठ ज्यादा नौकरी पेश है, फौजी बहुत मुलाजिम बहुत हैं, वो तो अपने फौज में, बाकी जो है दुकानदार है, दुकानदार का सारा कारोबार बंद हो गया है। और छोटे छोटे दुकान, ये नहीं कह सकते कि जी ये दुकानदार अगर वो 10 दिन भी उसकी दुकान बंद होती है तो ये समझ लें कि उससे बच्चों की रोजी मारी जाती है। ठीक ठीक, वो डेली से अपने बच्चों को साथ। सही जी। अब्दुल रहमान मजदूर तक करो जी, बिल्कुल, जितना है। बहुत शुक्रिया दिहाड़ी वाले जी, बिल्कुल अब्दुल रहमान बबली साहब, बहुत शुक्रिया। आप एमपीए थे मियां वाली के और बता रहे थे कि अभी तक जो है मियां वाली में सूरत हाल कंट्रोल में है और कोशिश यही की जा रही है कि इसको कंट्रोल में ही रखा जाए और बेहतर से बेहतर जो है वो डिलीवर करने की कोशिश की जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान के कभी वही कॉन्स्टिट्यूएंसी है जो कि इनकी एमपीए की बनती है, उनकी एमएनए की है। जी नाज़रीन, एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और उसके बाद वापस आएंगे। इसी ट्रांसमिशन में आप हमारे साथ ही रहिए।
نہیں پتا ہم انہیں اویئرنیس دیتے ہیں, ادروائز ہم انٹری پوائنٹ سے ہی انہیں گاڑیوں کو واپس موڑ دیتے ہیں. ہو سکی تیرے رخ پر نہ قرباں اگر اور کس کام آئے گی یہ زندگی اپنے خون سے بڑھا. عوام سے یہی بار بار اپیل ہے کہ آپ گھر میں موجود رہیں, ہم باہر آپ کے لیے موجود ہیں. گل رنگ چہرے کی تابندگی جب تجھے وہ اس چیز کو سمجھ رہے ہیں کہ جو ہم کھڑے ہیں یہاں پہ انفورس کرنے کے لیے وہ انہی کے لیے کھڑے ہیں. تو ہمارے طرف کوآپریشن بھی ہے اور میں دیکھتا ہوں کہ ایک رسپیکٹ لیول بھی پہلے سے بہت زیادہ بڑا ہے پولیس کا. تو قمر دیں گے ہم تو سلامت رہے. ناظرین ویلکم بیک. میرا گھر میری جنت پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کی ٹرانسمیشن بات ہم کر رہے تھے. آپ نے بھی دیکھا بھی ٹریبیوٹ پیش کیا جا رہا تھا تو سلامت رہے کے نام سے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو, شیر دل مسیحاؤں کو بھی جو ہے وہ ٹریبیوٹ پیش کیا گیا ہے. لیکن کوشش ہماری یہی ہے کہ آپ کو زیادہ سے زیادہ اویئر رکھا جائے. لیکن ایک جو خاص طور پر کووڈ-19 کے حوالے سے میں تو سمجھتا ہوں کہ ہماری ٹرانسمیشن اور پورے پاکستان میں جو ایک خوشخبری کہہ لیں یا ایک سائن آف ہوپ بن کر سامنے آ رہی ہے بات, وہ یہی ہے کہ کچھ جو اینٹی باڈیز جو صحت مند ہو جاتے ہیں لوگ, پلازما ان کا جو ہے وہ اینٹی باڈیز پیدا کر دیتا ہے خون کے اندر, ان کو لے کر اگر کچھ ٹریٹمنٹ ہو سکتی ہے تو انشاءاللہ کووڈ-19 کا علاج بھی نکل سکتا ہے. اس حوالے سے دا موسٹ کنسرنڈ پرسن اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر طاہر شمسی. ان سے جو ہے وہ اس حوالے سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. جی بہت شکریہ ڈاکٹر طاہر شمسی صاحب پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کی ٹرانسمیشن کا حصہ بننے کا. ذرا بتائیے گا کہاں تک, کس حد تک جو ہے وہ آپ آگے بڑھے ہیں, کچھ اپڈیٹ کیجیے گا, کیونکہ 2 دن پہلے بھی آپ سے اسی ٹرانسمیشن میں بات ہو رہی تھی تو آپ نے کہا کہ انشاءاللہ جلد ہی ہم کچھ نہ کچھ بہتر لانے میں کامیاب ہو جائیں گے. تو کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس اس حوالے سے؟ الحمدللہ ہمارے پاس جو ابھی تک اپڈیٹس ہیں وہ یہ ہیں کہ گورنمنٹ آف پنجاب مکمل طور پہ پروجیکٹ کو لے کے آگے چلنے کا نوٹیفیکیشن دے دیا, ٹیم بن گئی, کمیٹی بن گئی, وہ کام کر رہے ہیں. اچھا جی. اس کے بعد کل رات کو حکومت سندھ کے ترجمان نے میڈیا کو بتایا ہے کہ حکومت سندھ نے میری تجویز کو قبول کر لیا ہے اور وہ اب ایک آدھ دن میں وہ کمیٹی اور نوٹیفیکیشن وغیرہ کے معاملات وہ شروع ہو جائیں. اچھا جی. حکومت بلوچستان غور کر رہی ہے اس وقت, آج کی میٹنگ ہوئی تھی اس ٹاپک کے اوپر. حکومت کے پی کے جو ہے وہ اس کے اوپر غور کر رہی ہے. انشاءاللہ وہ بھی اسی ہفتے میں, امید ہے کہ ساری جو پروونشل گورنمنٹ ہیں وہ ایک ہی پیج پہ آ جائیں. ایز اے ایک پاکستانی ہونے کی حیثیت سے جو میری ذمہ داری میں محسوس کرتا ہوں, ایک پروفیشنل ہونے کی حیثیت سے خون کی بیماریوں کے, کہ میرا ادارہ جہاں پہ میں کام کرتا ہوں وہاں پر ہم مکمل طور پہ ایک پورا یونٹ اسٹیبلش کرنے میں کامیاب ہو گئے کہ جہاں پر یہ پیسیو امیونائزیشن کے لیے پلازما کی کلیکشن کا پورا انتظام مکمل ہو گیا ہے. جیسے ہی اب باقی لاجسٹکس مکمل ہوتی ہیں اور ایک جو ریگولیٹری اپروولس کی ایک دو مرحلے ہیں وہ مل جاتے ہیں ہم کو, تو ہو سکتا ہے کہ اس ہفتے کے اختتام تک آپ کو خوشخبری ملے کہ پاکستان میں پلازما سے لوگوں کا علاج. صحیح. اچھا ڈاکٹر طاہر شمسی صاحب, کرنے کیا والے ہیں آپ؟ یعنی آپ نے کہا کہ بالکل تیار ہیں اور انشاءاللہ اس ہفتے کے آخر تک جو ہے انشاءاللہ اچھی خبر جو ہے ملے گی. آپ نے بتایا بھی کہ تقریباً تمام حکومتیں جو ہیں وہ گرین سگنل, گو اہیڈ سگنل جو ہے وہ آپ کو دے چکی ہیں. کیا کرنے والے ہیں, کیا ہوگا, کیسے ہوگا اور کب تک, کتنی جلدی ہو جائے گا؟ دیکھیے جی, اس کے کئی مرحلے ہیں. ایک پہلا مرحلہ یہ ہے کہ جو لوگ اب ماشاءاللہ صحت یاب ہوتے چلے جا رہے ہیں وہ ہمارے ڈونرز ہوں گے جو پلازما دیں گے اپنے دوسرے پاکستانی بہن بھائیوں کی جانے بچانے سے. الحمدللہ اللہ نے بڑا کرم کیا کہ جو جن لوگوں کو اللہ نے صحت مند کیا اس کی تعداد جو ہے وہ زیادہ ہے. 80% لوگ ہیں جو کہ فلو سے زیادہ جن کو بھی بیماری ہے, تو ان سے پلازما لیا جائے, اس کو ہم محفوظ کریں. اچھا, یہ سینٹر جو بن رہے ہیں, سندھ میں فی الحال 3 سینٹرز کی بات ہوئی ہے, پنجاب میں فی الحال 3 سینٹرز کی بات ہوئی ہے, کے پی میں 2 سینٹرز کی بات ہوئی ہے, بلوچستان میں 1 سینٹر کی بات ہوئی ہے.
تو یہ سینٹر جو ہے یہ پلازما کلیکشن کے سینٹر. اس کے علاوہ مریض جو جہاں جہاں پہ داخل گورنمنٹ کے ڈیزگنیٹڈ سینٹرز جو ہیں جہاں پر علاج کے لیے داخل کر رہی ہے گورنمنٹ یا کوارنٹائن کر رہی ہے وہاں پر یہ مریض داخل ہو اور وہاں کے ڈاکٹرز کی ضرورت محسوس کرنے پر یہ پلازما بنانے والے سینٹر سے پلازما ایشو ہوگا اور ان ہسپتالوں میں جہاں پر یہ کورونا کے مریض داخل ہے وہاں پر ان کو ٹرانسفیوز کر دیا جائے گا. اللہ کی ذات سے امید ہے کہ پلازما لگنے کے 3 سے 4 دن کے اندر اندر ان میں ریکوری شروع ہو جائے گی. جی ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ یہ پہلا پیشنٹ اس کی ٹریٹمنٹ کا کچھ ٹائم رکھا ہے آپ نے کہ پروجیکٹ آپ کہہ رہے ہیں پنجاب گورنمنٹ نے اپروو کر دیا ہے تو یہ پہلا پیشنٹ آپ کب ٹریٹ کریں گے؟ میرا کام تو پلازما نکال کے دینا ہے, ٹریٹ کرنے کا کام میرا نہیں ہوگا. اس میں ان کی بیماریوں کا علاج کرتا ہوں اس کا تو ٹریٹمنٹ میں کرتا ہوں, لیکن یہ کورونا وائرس جو ہے انفیکشس ڈیزیز والے یا پلمونالوجی والے چیسٹ فزیشین جو ہیں یہ لوگ اس کا علاج کریں گے اور گورنمنٹ کی ڈیزگنیٹڈ جگہوں پہ علاج کریں گے. یہ ہر اسپتال میں ہر گلی کوچے میں علاج نہیں ہوگا. اس کا اللہ نہ کرے کہ اتنی بری حالت آئے اس سے ہزاروں کی تعداد میں مریض ہوں اور وہ جو ہے گلی کوچوں میں علاج کرنا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو علاج ہے یہ صرف سرکاری اسپتال تک ہی محدود رہے گا, پرائیویٹ ہاسپٹل میں نہیں ہوگا؟ گورنمنٹ کے ڈیزگنیٹڈ سینٹرز پرائیویٹ اسپتال بھی ہیں پنجاب میں بھی اور سندھ میں بھی. یہ تشخیص نہیں ہے اس میں, یہ تخصیص نہیں ہے کہ یہ صحیح جن کو گورنمنٹ ڈیزگنیٹ کرے گی. ایک سوال اور ہے جی, یہ پہلے بھی آپ سے سوال کیا تھا خرچ اس پہ, کاسٹ آپ نے تقریباً 50,000 روپے کا ایک فگر بتایا تھا ہمیں کہ اس پہ خرچ آئے گا. تو 50,000 کافی زیادہ ہے. اگر حکومت جب تک مدد نہ کرے تو غریب لوگ تو اس پر مشکل ہے کہ وہ افورڈ کر سکیں. جی ہمارے ادارے نے اپنے جو ہمارے ریگولر ڈونرز ہیں ان کے تعاون سے جو یہ انتظام کیا ہے وہ لوگوں کو 50,000 روپے خرچ نہیں کرنے پڑیں گے. یہ پلازما NIPD سے فری آف چارج پرووائڈ کیا جائے. حکومت کو اون کرنا پڑے گا, حکومت کو اس کے سارے کنزیومیبل منگوا کے دینے پڑیں گے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پاکستانی بہن بھائیوں کی جانیں بچائی جا سکیں. اچھا ڈاکٹر طاہر صاحب, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پلازما جو ہے وہ دیں گے پلمونالوجسٹ یا دوسرے جو ڈاکٹرز ہیں جو انفیکشس ڈیزیزز کو علامتاتی امراض کے ڈاکٹرز کو, پلمونالوجسٹ کو یا دوسرے کسی اور ڈاکٹرز کو, اور اس کے بعد وہ ٹریٹمنٹ اس کا جو ہے وہ شروع کریں گے. تو تمام کے تمام لوگ, آپ لوگ جو ہیں وہ جو ٹریٹمنٹ کا پورا ایک کمپریہنسو اس کو لے کر چلیں گے, وہ سب آن بورڈ ہیں؟ جی یہ یہاں پر پنجاب میں یہ جو ٹاسک فورس بنی ہے وہ اور کے اندر دونوں لوگ شامل ہیں, وہ بھی شامل ہیں جو پلازما اکٹھا کرنے کا کام کریں گے اور وہ لوگ بھی شامل ہیں جو کہ مریضوں کے ٹریٹمنٹ کو لک آفٹر کریں. اسی طرح سندھ میں ہوگا, اسی طرح سے KP میں ہوگا. جی ایک آخری سوال ڈاکٹر صاحب, وہ یہ کہ کس سٹیج کے پیشنٹس کو یہ آپ سمجھتے ہیں ضروری ہوگا یا لگایا جا سکتا ہے کہ کورونا وائرس کے کچھ مائلڈ سمپٹمز ہوتے ہیں, کچھ سیویئر ہوتا ہے, کس سٹیج کے پیشنٹس کو آپ سمجھتے ہیں کہ ضروری ہے؟ دیکھیے پورا ہمارا مشن یہ ہے کہ ہمارے بچوں کو, ہمارے بہن بھائیوں کو وینٹیلیٹر تک لے جانے کی ضرورت نہ پڑے. تو اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ وہ جب نمونیا کا پہلا اسٹیج ہوگا تو اس وقت یہ لگا دیا جائے تاکہ وہیں کے وہیں ٹھیک ہو کے ریکور ہو کے چلے جائے. ٹھیک, وینٹیلیٹر تک پہنچنے کی ضرورت نہ پیش ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر طاہر شمسی صاحب, نیشنل انسٹیٹیوٹ آف بلڈ ڈیزیز کے سربراہ بھی ہیں. بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے ہماری ٹرانسمیشن میں. مختلف طریقہ کار جو ہیں وہ دریافت کر رہے ہیں ہمارے پاکستان میں بھی, پاکستان سے باہر. لیکن ایک بات بڑی ضروری ہے کہ ویکسین کا کوئی نیم البدل ابھی تک نہیں ہے, لیکن پھر اس میں پرابلم ہے کہ کم از کم 1 سال کا عرصہ درکار ہے کہ اس کو بننے میں, اس کی کلینکل ٹرائل میں, مارکیٹ میں آنے میں, اس کی ڈسٹریبیوشن میں. اٹس اے ہیوج اینڈ لانگ اینڈ مونوٹونس پروسیس. لیکن بات وہی ہے کہ یہ کب بنے گی, کب مارکیٹ میں آئے گی, یہ تو اٹس اینی باڈیز گیس. لیکن اس پر کام یقیناً ہو رہا ہے اور امید یہی کی جا رہی ہے, جو سائنسدان کر رہے ہیں اس وقت اس پہ کام کر رہے ہیں, وائرولوجسٹ, کہ کرونا وائرس کی جو شکل ہے یہ کوئی ایسی تبدیلی اس میں نہ آئے کہ جو بھی ویکسین تیار ہو وہ اس کے لیے انفیکٹو ہو جائے. ڈاکٹر عطا الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب ہماری ٹرانسمیشن کو جوائن کرنے کا. سب سے پہلا سوال آپ سے کرنا چاہوں گا, آج آپ کا بیان میں نے پڑھا, آپ نے کہا کہ بڑی غیر معیاری قسم کی کٹس جو ہیں وہ مارکیٹ میں آ گئی ہیں. یہ کیسے آئی ہیں, کون لایا ہے یہ؟ جو کٹس ہیں باہر سے جو آئی ہیں, یہ جو بھی حکومت بہت سے کچھ امپورٹ کر رہی ہیں, جو پروونشل گورنمنٹس ہیں یا کوئی پرائیویٹ سیکٹر سے آ رہی ہیں, یہ سب WHO سرٹیفائڈ ہونی چاہیے.
اور جو اپرووڈ کٹس ہونی چاہیے. اس وقت تو بہت ساری کٹس ایسی بہت سستے داموں میں بک رہی ہیں، ان کی ریلائبلٹی بھی نہیں ہے، تو صرف سرٹیفائڈ کٹس آنی چاہیے. تو یہ پروونشل گورنمنٹس بھی اس میں انوالوڈ ہیں اور اس کے اندر کچھ پرائیویٹ پارٹیز بھی انوالوڈ ہیں. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب، کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ آپ کی ایکسپرٹیز، تجربہ، آپ کی آنکھ کیا دیکھ رہی ہے؟ کس طرح سے جو ہے وہ کووڈ-19 سے نمٹنے کے لیے پوری قوم، انتظامی مشینری، ہم سب بشمول آپ کے کس طرح سے انوالو ہیں؟ کامیاب ہوں گے؟ کیسے ہوں گے؟ کب ہوں گے؟ سب سے پہلے تو ہمیں ذرا سا اس کو پرسپیکٹو میں دیکھنا چاہیے کہ کووڈ-19 سے جتنے لوگ مر رہے ہیں اس سے 10 یا 20 گنا زیادہ جو ہے ہر سال انفلوئنزا سے لوگ مرتے ہیں، فلو سے، نارمل فلو سے. تو کیا وجہ ہے کہ کووڈ-19 کو اتنا ہم نے، ساری دنیا سٹاپ ہو گئی ہے، ساری ایئر لائنز بند ہو گئی ہیں، ساری بزنسز بند ہو گئی ہیں. اس کو اپنے پرسپیکٹو میں دیکھیں کہ اس سے کہیں زیادہ ڈیتھ ہر سال ملیریا سے اور دوسری بیماریوں سے ہو جاتی ہے. اس کا تو بہت اسمال پرسنٹیج ہے. تو اس کو اس پرسپیکٹو میں دیکھیں تو یہ اتنی خطرناک بیماری نہیں ہے جتنی کہ انفلوئنزا ہے اور دوسرے وائرسز ہیں جس سے موتیں ہوتی ہیں. دوسرا یہ ہے کہ یہ ابھی نیا وائرس ہے اور یہ ابھی گرو ہو رہا ہے، لیکن یہ کچھ عرصے میں اس کی ادویات، جو ایگزسٹنگ دوائیاں ہیں، وہ آپ کو مجھے لگتا ہے 2, 3, 4 ہفتے کے اندر ایسی ادویات جو کہ وائرسز کے خلاف استعمال ہوتی ہیں، ان کے کلینکل ٹرائلز کمپلیٹ ہو جائیں گے اور وہ پھر آپ کے سامنے آ جائیں گے، جس کی وجہ سے آپ روک سکیں گے اس کو. پاکستان میں بھی کلینکل ٹرائل شروع ہو گئے ہیں کچھ دوائیوں پہ. یونیورسٹی ہیلتھ سائنسز میں ڈاکٹر جاوید اکرم ہیں، ان کی نگرانی میں، اور یہاں انڈس ہاسپٹل بھی شروع ہو رہے ہیں اور دنیا میں اور بھی جگہوں پہ ہو رہے ہیں. تو ایگزسٹنگ جو FDA اپرووڈ ڈرگز ہیں جو دوسری بیماریوں کے لیے، ان میں سے کچھ مجھے بہت اس کا امید ہے کہ یہ کووڈ-19 کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوں گی. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے، آپ نے کہا کہ انفلوئنزا اور دوسرے وائرس سے لوگوں کی موت کی شرح وہ زیادہ ہے، کیا ان کا پریولنس ریٹ جو ہے وہ بھی اس کے برابر ہے کووڈ-19 کے؟ اور اتنے قلیل عرصے میں یہ جو پھیلا ہے، کیا دوسری بیماریاں بھی اسی طرح پھیلتی ہیں؟ اس میں انفیکٹونیس بہت زیادہ ہے لیکن مورٹیلٹی اتنی زیادہ نہیں ہے. مطلب کوئی 3, 4, 5% لوگ مرتے ہیں، اور وہ بھی جو بڑی عمر کے ہیں وہ زیادہ ان کو پر اثر ہوتا ہے. اسی وجہ سے کچھ ممالک نے تو یہ پالیسی اختیار کی ہے کہ بزنس ایز یوزول سیل آف نہیں کیا، صرف بڑی عمر کے لوگوں کو کہا ہے کہ آپ گھر کے اندر رہیں اور باہر نہ آئیں، اور باقی اس کو ایز یوزول چلنے دیا. پاکستان میں جو سب سے بڑا خطرہ اس وقت ہے ہمارا، وہ غربت کا ہے کہ اگر آپ لوگوں کے پاس کام نہیں ہوگا، فیکٹریاں بند ہوں گی، بزنسز بند ہوں گی، تو لوگ گھر کتنے عرصے بیٹھ سکتے ہیں؟ آپ 1 ہفتے 2 ہفتے لاک ڈاؤن کرتے ہیں، آپ کو کھولنا پڑے گا، ورنہ پھر لوگ بھوک سے مرنے شروع ہو جائیں گے. تو اس کے لیے ہماری موجودہ حکومت جو ہے وہ واقعی کئی مہینوں میں پریشان ہے کہ اس کو ہم ٹوٹل لاک ڈاؤن نہیں کر سکتے. ہمیں اس کو ایک اسٹریٹجی ایسی بنانی پڑے گی کہ تاکہ لوگوں کی روزگاری رہے، اور اگر جو لوگ بیمار ہیں ان پر فوکس کریں کہ ان کی ٹریٹ کریں، کیونکہ ایونچولی ایک امیونٹی ڈیولپ ہو جاتی ہے، جیسے ہر بیماری کے ساتھ ہو جاتی ہے، وہی اس کا بھی ہو رہا ہے کہ امیونٹی ڈیولپ ہو رہی ہے، آپ کی باڈی کے اندر ریزسٹنس پیدا ہو جاتا ہے. تو ہم نے اس کو بہت زیادہ اس کو خوفناک چیز بنا لیا ہے. اس کو دوسرے طریقے سے بھی ٹیکل کیا جا سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ بالکل خوفناکی کی بات کر رہے ہیں، بالکل بنایا ہے، لیکن جیسے شہزاد بھی آپ سے پوچھ رہے تھے، آپ نے بھی اس کو جو ہے وہ سیکنڈ کیا کہ انفلوئنزا ہے، ملیریا ہے یا دوسری جو وائرل ڈیزیزز ہیں، ان کا مورٹیلٹی ریٹ زیادہ ہو سکتا ہے، لیکن ان کا سپریڈ جو ہے وہ اس طرح سے پینڈیمک ان کو ہم نہیں کہہ سکتے. تو ایک تو یہ بتائیے گا کہ اب چونکہ یہ پینڈیمک ہے، یہ پھیل گیا ہے، اب اس بات پر بحث کہ یہ کتنا خطرناک ہو سکتا ہے، کتنا نہیں ہو سکتا، وہ تو اب میرا خیال ہے کہ شاید ویسے ہی سپلیمنٹری ہو گئی ہے بات. آپ یہ ضرور بتائیے گا کہ اب اس سے نمٹنے کے لیے امریکہ اچھا خاصا پینک میں چلا گیا ہے، یورپ پینک میں چلا گیا ہے، ہم دیکھتے تھرڈ ورلڈ کنٹریز دیکھتے ان کی طرف ہیں. آپ تو چونکہ سائنس کے پروفیسر بھی ہیں، تو ذرا بتائیے گا کہ اب اس کا علاج کیا، کس طرح سے ویکسین 1.5 سال لے گی، پلازما کے حوالے سے ٹریٹمنٹ کی کوشش کی جا رہی ہے اور روکا جائے، گھروں تک محدود رہا جائے، اور کیا کچھ کیا جا سکتا ہے؟ اس کے اندر ایک تو سوشل ڈسٹینسنگ جو کہ آپ کر رہے ہیں، دوسرے جو ہے اپنے باڈی کے اندر ریزسٹنس بڑھانا وائٹامن سی اور دوسری چیزوں سے، تیسرے جو ہے میں نے جیسے عرض کیا کہ 2, 3, 4 ہفتے کے اندر
आपके सामने ऐसे ड्रग्स सामने आ जाएंगे जिसको आप लेके जो इससे इनका इलाज हो सकेगा। दुनिया में दूसरे ममालिक में भी आ जाएंगे और पाकिस्तान में भी आपके सामने आ जाएंगे जो रिजल्ट जो हो रहे हैं क्लिनिकल ट्रायल्स के। तो फोकस आपको करना पड़ेगा कि इसको कंटेन करा जाए, लेकिन कम्प्लीटली लॉकडाउन या कर्फ्यू आप नहीं लगा सकते। हिंदुस्तान ने जो किया है बिल्कुल गलत किया है और हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने माफी भी मांगी है कि जो हमने किया गलत किया है, वो नहीं कर सकते आप। ये हम गरीब ममालिक में, अमेरिका और यूरोप में तो आप घर बैठा के लोगों को खिला सकते हैं या चाइना में खिला सकते हैं। पाकिस्तान में आपको फैक्ट्रियों को खोलना पड़ेगा, बिजनेस को खोलना पड़ेगा और ग्रेजुअली नॉर्मलाइजेशन की तरफ बढ़ना पड़ेगा। उससे यकीनन बीमारी बढ़ेगी, अमवात भी थोड़ी बढ़ेंगी, उसके ऊपर फोकस करना पड़ेगा आपको कि उसको किस तरह ट्रीट किया जाए। तो ऐसा करने के लिए हमें अपनी टेस्टिंग कैपेबिलिटी बढ़ानी होगी यकीनन। बिल्कुल बिल्कुल, आपको टेस्टिंग कैपेसिटी 100 गुना बढ़ानी चाहिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग ये टेस्टिंग और आपको सही स्टेटिस्टिक्स मिले कि हम किधर जा रहे हैं और उसको किस तरह निपटना है। अभी तक तो आपने पूरे 20-25 हजार से टेस्ट ज्यादा किए ही नहीं है पिछले 3-4 हफ्ते में। इतने टेस्ट तो रोजाना होने चाहिए थे आपके पास। ठीक, तो ये बताइए, आपने कहा कि डाटा जो है पाकिस्तान में अभी इनसफिशिएंट है और सही तादाद मरीजों की या जो इन्फेक्टेड हैं वो हमें मालूम नहीं है, तो इस चीज को कैसे बेहतर कर सकते हैं? क्योंकि लोग रिपोर्ट करने से भी घबराते हैं, ये ऐसी बीमारी है कि आप सोशल आउटकास्ट ना डिक्लेयर हो जाएं। एक डेटा मेरे ख्याल से रिलायबल है, वो हॉस्पिटल में जो बहुत सीरियस कंडीशन में लोग आ रहे हैं इस बीमारी की वजह से, वो डेटा रिलायबल है और उससे पता चलता है कि बहुत कम तादाद है अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे लोगों की जो बहुत सीरियस हालत में हैं और जिनको वेंटिलेटर्स की जरूरत पड़ रही है और जो जिनको इमरजेंसी ट्रीटमेंट की जरूरत पड़ रही है। इसकी तादाद बहुत कम है। तो उसकी कई वजूहात हो सकती हैं। एक तो हमारे यहाँ रेजिस्टेंस ज्यादा हो सकता है, एक जो वायरस है उसकी एग्रेसिवनेस हो सकता है कुछ कम हो, और एक मौसम का भी असर हो सकता है। लेकिन ये डेटा रिलायबल है, लेकिन कितने एक्चुअली इन्फेक्टेड हैं वो हो सकता है कि 100 गुना ज्यादा इन्फेक्टेड हो, उसका डेटा हमारे पास। जी बिल्कुल, डेटा शायद उस तरह से अवेलेबल नहीं है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर अताउर रहमान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज में हमारी न्यूज ट्रांसमिशन का हिस्सा बनने के लिए। डॉक्टर साहब का भी यही कहना था, शहजाद के पैनिक में आने की जरूरत नहीं है। लॉकडाउन जो है वो अगर इंसान अपने आप को सेल्फ लॉकडाउन कर ले तो वो सबसे ज्यादा बेहतर है, बजाय इसके कि गवर्नमेंट जो है वो कर्फ्यू की तरफ जाती है। तो डेफिनेटली गुर्बत इतनी है, इसमें कोई शक नहीं है कि ऐसे लोग हैं जो यौमिया उजरत पर काम कर रहे होते हैं, वो किस तरह से लोग अपने अपने खानदानों को, अपने बच्चों को पाल सकेंगे। रिलीफ पैकेजेस भी जो है वो दिए जा रहे हैं, सबकी सब बातें अपनी जगह पर ठीक हैं, लेकिन एट द डे एंड नाज़रीन इलाज फिर भी अभी फिलहाल वही है, वो ये है कि सोशल डिस्टेंसिंग करें, अपने आप को अपने घर तक महदूद रखें और दूसरों को भी बचाएं, खुद भी बचें। बिल्कुल, और यकीनन उन्होंने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की कि बाकी जो बीमारियां इन्फ्लुएंजा उससे ज्यादा अमवात होती हैं बनिस्बत कोविड-19 के, और लेकिन उस पर इतना हमारा रुझान, इतनी तवज्जो, इतना पैनिक नहीं होता। और ये बिल्कुल वही बात है कि जैसे बात हम करते हैं ना कि वेपन ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन के खिलाफ मुहिम बड़े बड़े ममालिक की, स्मॉल आर्म से ज्यादा जो है अमवात होती हैं, तो प्रायोरिटीज की बात है। तो यकीनन बाकी बीमारियां भी उतनी ही खतरनाक हैं, उतनी ही दिलजमी और जांफशानी और मेहनत के साथ उन पर काम होना चाहिए, जो कि नहीं होता। अब ये क्योंकि पेंडेमिक बन गया है, बड़े बड़े ममालिक इसकी लपेट में आ गए हैं, इस वजह से वो इस पर काम करने को मजबूर हैं। और ये बिल्कुल वही मिसाल है कि पोलियो के ऊपर क्यों बड़े ममालिक फंड करते हैं कि अपने ममालिक से खत्म है, डर है कि कहीं गरीब ममालिक से वहां तक ट्रांसफर ना हो जाए। बाकी जो चीजें हैं उनके ऊपर उनका शायद इतना फोकस नहीं होता, तो थोड़ा सा उनको भी अपनी प्रायोरिटी कम से कम इस एक्सपीरियंस के बाद ठीक करनी पड़ेगी। खैर, ये बहस हमारी जारी रहेगी, ट्रांसमिशन भी जारी रहेगी। एक वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे।